محترم حضرات، نو ذی‌الحجہ کی فجر سے لے کر 13 ذوالحجہ کی عصر تک ایام تشریق، جس میں تکبیر تشریق پڑھنا ہے، مردوں کو بآواز بلند ایک مرتبہ اور عورتوں کو آہستہ پڑھنا ہے ایک مرتبہ. کلمات یہ ہے: اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد. عرفے کے دن کا روزہ، جس کے بڑے فضائل ہیں، آپ علیہ السلام فرماتے ہیں ایک سال پہلے اور ایک سال بعد کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. اسی طرح عید کے دنوں میں، یعنی 10, 11, 12، سب سے زیادہ اللہ تعالی کو قربانی کے جانور کا خون بہانا پسند ہے. احادیث مبارکہ میں ہے کہ قربانی کے جانور کا خون کا قطرہ زمین پر گرے، اس سے پہلے وہ بارگاہ الہی میں قبول ہو جاتی ہے. بس دعا کریں اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے.